ایسے حالات میں انتہائی کٹھن وقت سے گزر رہے ہیں ہم. میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا کہ اپنے پاس کوئی پمپ رکھیں, کیونکہ ساڈے نال تے ہو گئے تواڈے نال نہ ہوئے. یہ دیکھیں, یہ مندر ہے امب شریف, یہ اس ایریا کا نام ہے. ویورز, اس وقت ہم کم از کم 8 سے 10 ہزار کی بلندی پر کھڑے ہیں, 10 ہزار فٹ کی کلو میٹر نہ سمجھیو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آبادی رہی, یہ کم از کم یہاں سے 30-35 کلو میٹر دور ہے, اور آپ کو دیکھیں کیڑیاں نظر آ رہی ہیں. یہ بندے کی اوقات ہے. ابھی ہم نے اور اوپر جانا ہے, یہ ٹورسٹ جو ہمارے ہیں دو پرانی. اچھالی جھیل پہنچ چکے ہیں, اور ہمارے حلیے سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم کیسے پہنچے ہیں. کالے چیٹے ہو گئے ہیں اور چیٹے کالے ہو گئے ہیں. اور میرے کانوں میں آواز بند ہو گئی, ایسے جیسے میں کسی ویکیوم میں نہیں آ گیا, بالکل آواز بند. ہمارا بلڈ پریشر بالکل لو ہو رہا ہے, اونچائی بہت زیادہ ہے. اگر آپ لوگ ان علاقوں میں کبھی آنا چاہیں تو میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جو ان علاقوں کا رہنے والا ہے انہیں اپنے ساتھ لے کر آئیں. نہیں لے آنا تو نہ لے, میرا کی جانا ہے, میں تو مشورہ ہی دینا ہے.